Why it's impossible to escape from North Korea. दोस्तों, बिलाशुबा जेल से फरार हर कैदी ही चाहता है, मगर क्या हो जब जेल छोटी ना हो बल्कि पूरा मुल्क ही किसी बड़ी और जालिम जेल की मानिंद हो, और जहां से चाह कर भी कोई फरार ना हो पाए। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं नॉर्थ कोरिया की। ये एक ऐसा मुल्क है जिसे जेल कहा जाता है और इस मुल्क के बासियों को कैदियों से तशबीह दी जाती है। सवाल ये पैदा होता है कि आखिर अपनी ही सरजमीन को जेल क्यों कहा जाता है, और ऐसा क्या है इस मुल्क में कि इस जेल से कोई कैदी लाख कोशिशों के बावजूद भी फरार हासिल नहीं कर सकता। तो आज की इस दिलचस्प वीडियो में हम नॉर्थ कोरिया के आमिराना हुकूमत से लेकर इनके जाबिराना रवैये तक के मुताल्लिक बात करेंगे और नामुमकिन फरार के पीछे पोशीदा घिनौने हक़ाइक़ से पर्दा उठाने की कोशिश करेंगे। तो देर किस बात की, बिला ताखीर चलते हैं आज की इस दिलचस्प वीडियो की जानिब। दोस्तों, नॉर्थ कोरिया दुनिया का वाहिद मुल्क है जिससे बगैर परमिशन के निकलना कानूनन जुर्म है, बल्कि हुकूमत के इल्म में लाए बगैर यहाँ से निकलना गद्दारी के जुमरे में आता है, जिसकी पदाश में कम अज कम उम्र कैद या फिर मौत की सजा दी जाती है। मजीद हैरान कर देने वाली बात तो ये है कि मुल्क से निकलना तो एक तरफ, नॉर्थ कोरिया के एक सूबे से दूसरे सूबे तक भी बगैर इजाजत जाना संगीन जुर्म है। इसका अंजाम भी काफी भयानक है। दोस्तों, ये वो मुल्क है जहां हर मर्द को नॉर्थ कोरियन मिलिट्री में 10 साल सफर करना पड़ता है और इस अमल के इनकारी को कड़ी से कड़ी सजा दी जाती है। बात अगर हो ही कड़ी सजा की रही है तो ये भी सुनते जाएं, नॉर्थ कोरिया में सिर्फ मुजरिम को ही सजा नहीं दी जाती बल्कि इसके जुर्म की सजा मुजरिम के रिश्तेदारों को भी दी जाती है। क्या आप यकीन करेंगे कि किसी मासूम जान को उम्र कैद की सजा दी गई हो? जी हाँ, ऐसा सिर्फ और सिर्फ नॉर्थ कोरिया में ही मुमकिन है। यहाँ इस घिनौने अमल को भी सरअंजाम दिया जाता है। 2009 में 2 साल के बच्चे को उम्र कैद की सजा सिर्फ इसलिए दी गई कि इसके वालिदैन के पास बाइबल किताब बरामद हुई थी। दोस्तों, नॉर्थ कोरिया में किसी भी मजहब को फॉलो करना भी कानूनन जुर्म है। यही वजह है कि दुनिया भर की तमाम ऑर्गेनाइजेशंस इस बात पर इत्तेफाक करती हैं कि नॉर्थ कोरिया के पास दुनिया का सबसे खराब ह्यूमन राइट्स रिकॉर्ड है। यहाँ तक कि बाहर के ममालिक से किसी गैर मुल्की बाशिंदे का दाखिल होना भी तकरीबन नामुमकिन है, और किसी को मजबूरी के तहत नॉर्थ कोरिया की जानिब से परमिशन मिल भी जाए तो उस सयाह पर 24 घंटे सख्त नजर रखी जाती है और उसे सिर्फ नॉर्थ कोरिया में वही देखने को मिलता है जो हुकूमत उसे दिखाना चाहती है। हैरान कुन बात यह है कि अक्सर गैर मुल्की सयाहों को लोकल लॉज की खिलाफ वर्जी के तहत मार भी दिया जाता है, जो कि इंतहाई अफसोसनाक अमल है। ऐसा ही कुछ जालिमाना सलूक यूएसए के शहरी के साथ किया गया जो कि 2015 में नॉर्थ कोरिया घूमने गया था। उस पर यह इल्जाम आयद किया गया कि उसने गवर्नमेंट प्रोपेगेंडा पोस्टर को होटल से हटाया है और इस जुर्म के लिए उसे 15 साल की कैद सुनाई गई, मगर ओटो वॉम्बियर को कैद में उतनी अजियत दी गई कि वो 1 साल बाद ही कोमे में चला गया। अब जाकर उसे अमेरिका के हवाले किया गया, मगर सर पर लगी गहरी चोटों की ताब ना लाते हुए ओटो वॉम्बियर चल बसा और ये राज भी अपने सीने में ही लिए दफन हो गया कि आखिर उसके साथ क्या सलूक किया गया। दोस्तों, अगर गैर मुल्की बाशिंदों के साथ ये सब किया जाता है तो अपने मुल्क के बासियों पर क्या क़यामत बर्पा की जाती होगी, इस बात का अंदाजा लगाना यकीनन मुश्किल नहीं। बहरहाल, इन मजालिम से तंग आकर कई नॉर्थ कोरियन यहाँ से फरार होने की कोशिश करते रहे हैं, मगर ये किसी सूरत आसान ना था। यहाँ से फरार हासिल करना तकरीबन नामुमकिन था, जिसकी सबसे बड़ी वजह नॉर्थ कोरिया की जियोग्राफी है। नॉर्थ कोरिया के वेस्ट पर येलो सी जबकि ईस्ट में सी ऑफ जापान बहता है। चूंकि नॉर्थ कोरिया के साउथ में साउथ कोरिया आबाद है और ये नॉर्थ कोरिया की हुकूमत का खुला दुश्मन है, इसी वजह से नॉर्थ कोरिया के ईस्ट और वेस्ट में नेवी का सख्त पहरा होता है। यहाँ से फरार होना तो दूर की बात, फरार होने का सोचना भी नामुमकिन है, क्योंकि अगर भारी मिलिट्री से बच भी जाएं तो लंबे और गहरे समंदरों को अबूर करना नामुमकिन है। फिर रास्ता बचता है बॉर्डर का। अक्सर लोगों को नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया के बॉर्डर से फरार होने की कोशिश में जान से हाथ भी धोते हुए देखा गया है। अब यकीनन आप सोच रहे होंगे कि साउथ कोरिया तो नॉर्थ कोरिया का सख्त दुश्मन है, फिर नॉर्थ कोरियन क्यों साउथ कोरिया में पनाह लेने के लिए अपनी जान से जाते हैं? तो दोस्तों, दरअसल साउथ कोरिया एक तरक्की याफ्ता और आज़ाद मुल्क है। ये हर नॉर्थ कोरियन को अपना शहरी ही मानता है।
اس کا اختلاف نارتھ کورین گورنمنٹ سے ہے، نہ کہ نارتھ کوریا کے معصوم شہریوں سے۔ یہی وجہ ہے کہ ناردرن کورین بارڈر کراس کر کے ساؤتھ کوریا میں پناہ لینے کی کوشش کرتے ہیں اور ساؤتھ کوریا میں پہنچ کر وہ ایک نئی زندگی کا آغاز کر سکتے ہیں، مگر یہ تبھی ممکن ہے اگر وہ زندہ بچ جائیں، کیونکہ بارڈر پر تقریباً 7.5 لاکھ فوجی تعینات ہیں جو سخت پہرا دیے ہوئے ہیں۔ اگر کوئی یہاں سے بھاگنے کی کوشش کرتا ہے تو اسے بے تحاشا گولیوں سے چھلنی کر دیا جاتا ہے، اور اگر وہ ساؤتھ کوریا میں داخل ہو بھی جاتا ہے تو اس کے جسم میں اتنی گولیاں پیوست ہوتی ہیں کہ اس کا زیادہ دور تک بچ جانا ناممکن ہوتا ہے۔ ایسا ہی ایک حادثہ تب پیش آیا جب ملٹری کے ایک سولجر نے تنگ آ کر ساؤتھ کوریا کے بارڈر کو کراس کرنے کی کوشش کی۔ 2017 میں ایک سولجر جیپ کو فل سپیڈ میں چلا کر بھاگنے کی کوشش کرتا ہے۔ وہ جانتا تھا کہ یہ کام خطرے سے خالی نہیں، اس کھیل میں اس کی جان نہ بھی گئی تو اس کا زخمی ہونا تو طے ہے۔ پھر وہی ہوا جس کا ڈر تھا۔ یہ سولجر جیسے ہی فرار ہونے کی کوشش کرتا ہے، نارتھ کورین ملٹری اس پر فائر کھول دیتی ہے۔ وہ جیپ چھوڑ کر پیدل بھاگنے کی کوشش کرتا ہے تو اسے مزید فائرنگ کا سامنا کرنا پڑتا ہے، مگر خوش قسمتی سے وہ ساؤتھ کوریا پہنچ جاتا ہے، جہاں ساؤتھ کورین ملٹری اسے بحفاظت لے جاتی ہے۔ نارتھ کوریا سے فرار کا تیسرا راستہ ہے نارتھ کے بارڈر سے گزرنا، مگر اس کے بارڈر میں چائنا اور رشیا کے بارڈرز ہیں جن سے نارتھ کوریا کو کوئی خطرہ نہیں، اسی لیے یہاں سخت پہرے موجود نہیں ہوتے، مگر یہاں موجود دریا اور گھنے گہرے جنگلات فرار کو مشکل بنا دیتے ہیں، اور اگر کوئی ان مشکلات کو عبور کر کے رشیا اور چائنا پہنچ بھی جاتا ہے اور وہ ان کی نظر میں آ جاتا ہے تو وہ ممالک نارتھ کوریا کے ساتھ کیے گئے ایک ایگریمنٹ کے تحت اس شخص کو نارتھ کوریا کے ہی حوالے کر دیتے ہیں۔ بس یہاں فرار ایسے ممکن ہے کہ اگر یہ مفرور شخص ان ممالک سے بھی فرار ہو کر تھائی لینڈ پہنچ جائے تو وہ محفوظ ہے، کیونکہ یہ ممالک انہیں ساؤتھ کوریا کے حوالے کر دیتے ہیں، جہاں یہ شخص اپنی مرضی سے زندگی گزار سکتا ہے۔ دوستوں، جان کی بازی لگا کر 1970 سے 1994 تک 34,000 نارتھ کورین ساؤتھ کوریا میں پناہ لے چکے ہیں، مگر 2012 میں مفرور ہونے والوں کی تعداد میں واضح کمی ہو گئی، جس کے پیچھے کی وجہ حکمران کی موت تھی۔ اب گدی سنبھالنے کی باری اس حکمران کے بیٹے کم جونگ ان کی تھی۔ اقتدار میں آتے ہی اس سفاک حکمران نے مفرور ہونے والے افراد کے خلاف سخت اقدامات اٹھائے۔ بارڈرز پر سنگولر چیمبرز نصب کر دیے گئے تاکہ دیا جا سکے۔ اس کے علاوہ انٹیلیجنس مانیٹری بھی کافی حد تک وسیع کر دی گئی۔ ملٹری پیٹرولنگ میں اضافے کے ساتھ ساتھ بارڈر فینس میں بھی اضافہ کیا گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ چائنا اور رشیا سے بھی ایگریمنٹ کیا گیا کہ اپنے بارڈرز پر سختی کریں، یہاں تک کہ سی اینڈ شاٹ کا اصول بھی لاگو کیا گیا، یعنی اگر بارڈرز پر کسی کو بھی آتے جاتے دیکھا جائے تو کسی بھی ملک کی فوج اس پر گولیوں کی بوچھاڑ کرتے۔ دوستوں، ان تمام انتظامات کے بعد لوگوں کے فرار ہونے میں کافی کمی آئی، کیونکہ اب چائنا یا رشیا کے بارڈر تک پہنچنے کا مطلب اپنی جان جوخم میں ڈالنا تھا۔ رہی صحیح کسر چائنیز بروکرز نے پوری کر دی۔ 2007 تک ایک بروکر کسی نارتھ کورین کو مفرور کروانے کے $2,000 لیتا تھا، مگر 2017 میں ان بروکرز کی قیمت بھی آسمان کو چھونے لگی اور ہر بروکر ایک شخص کو مفرور کروانے کے $15,000 چارج کرنے لگا۔ ایک نارتھ کورین سالانہ $2,000 بمشکل کماتا ہے، تو کیسے ممکن تھا کہ وہ اتنی بڑی رقم ادا کر سکے؟ اس وجہ سے بھی مفرور لوگوں کے ہونے میں کمی آئی، مگر پھر بھی 2019 میں 1,000 نارتھ کورین مفرور ہونے میں کامیاب رہے، یعنی 2019 تک بھی بچ بچاؤ کر کے ساؤتھ کوریا میں پناہ لی جاتی رہی، مگر 2020 مکمل طور پر ڈیفینڈرز کا بھاگنا ناممکن ہو گیا۔ مگر سوال یہ ہے کہ 2020 میں ایسا کیا ہوا کہ بھاگنے کے تمام تر راستے بند ہو گئے؟ دوستوں، 2020 میں دنیا بھر میں ہلچل مچانے والے کووڈ-19 نے نارتھ کورین کے لیے تمام تر راستے بند کر دیے۔ چونکہ یہ بیماری رشیا سے پھیلی تھی، اسی لیے نارتھ کوریا گورنمنٹ نہیں چاہتی تھی کہ اس کی حدود کو پھلانگا جائے، اسی لیے نارتھ کوریا کی تمام بارڈرز کو مکمل طور پر سیل کر دیا گیا اور آنے جانے پر مکمل پابندی عائد کر دی گئی۔ اب نارتھ کوریا مکمل طور پر ایک جیل کی مانند بن چکا ہے، جہاں لوگوں کے ساتھ وحشیانہ سلوک رکھا جاتا ہے، نہ ہی بنیادی ضرورتیں مہیا کی جاتی ہیں۔ بنیادی ضرورتیں پوری نہ ہونے کی وجہ سے نارتھ کوریا میں بھی ابھی تک 35,000 معصوم جانیں ضائع ہو چکی ہیں۔ یہاں نہ تو کسی مذہب کی پیروی کی اجازت ہے، نہ ہی باہر کی دنیا سے رابطہ رکھنے کی پرمیشن ہے۔
انٹرنیٹ صرف سرکاری دفاتر تک ہی محدود ہے، یہاں تک کہ باہر کی دنیا کو نارتھ کوریا کے اندر کے حالات تک کی بھی بھنک نہیں پڑنے دی جاتی۔ دنیا بھر کے لوگ کھلی آنکھوں سے یہ تماشا دیکھ رہے ہیں، مگر کچھ کرنے کی ہمت نہیں رکھتے، کیونکہ نارتھ کوریا کے پاس نیوکلیئر ٹیکنالوجی موجود ہے۔ تبھی امریکہ جیسا سپر پاور رکھنے والا ملک بھی چپ سادھے ہوئے ہے۔